ڈیرہ غازی خان میں پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی اے احمد علی دریشک نے غریبوں کو عید کی خوشیوں میں شریک کرنے کے لیے کپڑے اور راشن تقسیم کیا، جس میں مستحق افراد کو 20 کلو آٹے کا تھیلا اور ایک نیا سوٹ عیدی کے طور پر دیا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت ہی مہربانی ہے، سارا دل بہت سارا خوش ہو گیا ہے، معذور نال تعاون کردہ پہ اللہ تعالیٰ کو بہت سارے عزت دے سی۔ احمد علی دریشک کا کہنا تھا کہ غربا کا خیال رکھنا سب کی ذمہ داری ہے، وہ ہر دفعہ ماہ رمضان میں مستحق افراد میں راشن اور عید کا سوٹ تقسیم کرتے ہیں تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ تقریباً کچھ 700-800 بندے کا سحری کا اور اسی طرح افطاری کا، اور ڈیلی یہاں پہ جو غریب غربا ہیں ان کے اندر راشن اور کپڑے تقسیم کیے جاتے ہیں تاکہ وہ لوگ بھی جو پورا سال مطلب ہے کپڑے نہیں لے سکتے، نہیں خرید سکتے، وہ اپنے بچوں کے ساتھ خوشی خوشی عید منائے۔ انہوں نے کہا کہ باقی تمام مخیر حضرات بھی آگے بڑھ کر اس احسن اقدام میں ان کا ساتھ دیں۔ کیمرامین ریحان علی کے ساتھ طیب سیف، ڈیرہ غازی خان۔